मुदस्सिर सिक्योरिटी सिचुएशन कराची में स्पेसिफिकली कैसी रहने वाली है, सिंध में कैसी रहने वाली है, इस पर हमने अब बात करनी है। बिल्कुल। और इस वक्त सिक्योरिटी के हवाले से अगर हम बात करें इलेक्शन में, क्योंकि शहर सबसे बड़ा है और शहर में भी दो तरह के हिस्से हैं। एक वो है जिसे सेंट्रल हम कहते हैं, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल नहीं, सेंट्रल शहर होता है, और एक मज़ाफ़ात का जो एरिया है वो मौजूद है। तो अब आमतौर पे हम सुनते हैं ना कि पुलिस एहलकारों को पता नहीं किस तरह मैनेज किया जाएगा, क्योंकि स्ट्रीट क्राइम्स भी हैं, तो पता नहीं फिर ये नफरी पूरी होगी नहीं होगी। तो इसी पर अभी आप देखिए कि एआईजी जो है कराची के, वो क्या बता रहे हैं। मैंने उनसे बात की है, मैं आपको भी सुनवाती हूँ। जी नाजरीन, इस वक्त मैं एडिशनल इंस्पेक्टर जनरल कराची पुलिस के ऑफिस के बाहर मौजूद हूँ और आपको पता है इलेक्शन सर पर हैं और सिक्योरिटी के इंतजामात के हवाले से कहा जा रहा है कि तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। कितने एहलकार दरकार हैं, कितने एहलकारों की कमी है, तैयारी कैसी हो रही है, इंतजामात कैसे किए जा रहे हैं, सब कुछ आज हम जानने के लिए खादिम हुसैन रिंद साहब के दफ्तर के बाहर मौजूद हैं। तो आइए उनसे पूछते हैं कि तैयारियां जो हैं वो किस तरह जारी हैं और कितनी ख़वातीन पुलिस एहलकार की कमी जो है वो देखने में आ रही है, कितने मर्द हजरात जो एहलकार हैं उनकी कमी है। क्योंकि आपको पता है कराची में क्राइम रेट भी थोड़ा ज़्यादा होता है, यहाँ पर भी राहज़नी की और स्ट्रीट क्रिमिनल्स की जो तादाद है वो आपके सामने है। तो ऐसे में ये एक ज़ाहिर है एक अलग ज़िम्मेदारी है कि जो कि अब निभानी है। इलेक्शन बिल्कुल सर पे है, तो आइए चलते हैं और उनसे बात करते हैं। जी, इस वक्त मैं एडिशनल आईजी कराची खादिम हुसैन रिंद साहब के दफ्तर में मौजूद हूँ और इलेक्शन की तैयारियों के हवाले से मैंने इनसे बात करनी है। बहुत शुक्रिया खादिम साहब आपके वक्त के लिए। सबसे पहले मुझे आपसे यही जानना है कि वैसे तो खबर ये मिली है कि तैयारियां आप लोगों ने शुरू कर दी हैं, तो तैयारियां कितनी हैं, अगर कोई प्रॉब्लम्स आप लोगों को फेस करनी पड़ रही हैं वो किस तरह की हैं और ये प्रेपरेशन कब तक मुकम्मल हो जाएगी? तैयारियां हमने शुरू नहीं की, तैयारियां हमारी मुकम्मल हो चुकी हैं। अच्छा, माशाल्लाह, ज़बरदस्त। और वी आर रेडी फॉर इलेक्शंस 2024। बहुत बड़ा इवेंट है एक पूरे मुल्क के लिए। उसमें जो सबसे बड़ा शहर है वो कराची है, आपको पता है पाकिस्तान का, तो उस हिसाब से ज़्यादा गहमा गहमी, ज़्यादा एक्टिविटी, ज़्यादा चैलेंजेस वो सब कराची में ही होते हैं। तो कराची पुलिस भी इन सारे चीज़ों को अटेंड करने के लिए और इन चैलेंजेस को फेस करने के लिए रेडी है। 5336 पोलिंग स्टेशंस हैं, लेकिन एज़ कंपेयर टू रेस्ट ऑफ द कंट्री तकरीबन सारी पोलिंग स्टेशंस को सेंसिटिव और वेरी सेंसिटिव करार दिया गया है यहाँ पे। और इसके हिसाब से फिर हमारी जो डिप्लॉयमेंट होगी वो भी तकरीबन 45,000 जो है वो कराची पुलिस की तरफ से डिप्लॉयमेंट्स होगी सारी स्टेशंस पे। इनमें हमारी 3 किस्म की डिप्लॉयमेंट्स होती हैं प्रिपरेशंस में। एक तो स्टैटिक ड्यूटीज़ होती हैं जिसमें नॉर्मल पोलिंग स्टेशंस होती है, उस पर 4 हमारे होंगे मैन, और सेंसिटिव पे 5 और वेरी सेंसिटिव पे 7। इनके अलावा एक और डिप्लॉयमेंट होती है जिसको हम कहते हैं QRF, क्विक रेस्पॉन्स फोर्स। क्लस्टर्स बनाते हैं 10-12 पोलिंग स्टेशंस पर, जिस पे एक QRF की फ़ोर्स लगाई जाती है कि कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो तो उसको इमीडिएटली वहाँ पे अटेंड किया जाए। इसके बाद दूसरी होती है रिजर्व्स विथ ऑफिसर्स, जिसमें SHO से लेकर एडिशनल IG सबके साथ रिजर्व्स होगी। किसी भी अनटूवर्ड इंसिडेंट की सिचुएशन में दे विल मूव टू द इंसिडेंट। तो इस किस्म की डिप्लॉयमेंट्स हमारी होती हैं। उनके अलावा फिर रेंजर्स की कोई 6000 की फ़ोर्स हमारे साथ वो भी एम्प्लॉय है, और उनकी भी QRF हैं और स्टैटिक ड्यूटीज़ भी हैं जो वेरी सेंसिटिव पोलिंग स्टेशंस पे है। और उसके अलावा फिर आर्मी भी हमारे साथ है, तकरीबन कोई 4000 के लगभग आर्मी के हमारे जो है कि वो डिप्लॉयमेंट्स हैं यहाँ पे कराची में। तो इस तरीके से सारी डिप्लॉयमेंट्स पूरी हैं और किसी भी अनटूवर्ड इंसिडेंट को फेस करने के लिए, किसी भी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को फेस करने के लिए कराची पुलिस इज़ रेडी। अच्छा, इसमें खादिम साहब मुझे ये बताइएगा कि ख़वातीन जो पोलिंग स्टेशंस उनके होंगे यहाँ पे ख़वातीन वोटर्स को देखने के लिए ख़वातीन पुलिस एहलकार को डिप्लॉय भी किया जा रहा है, तादाद उनकी पूरी है या किसी किस्म की कमी का सामना तो नहीं है? उसमें हमें कमी का सामना तो था, क्योंकि हमारी तकरीबन कोई 1000 के लगभग जो है वो डिप्लॉयमेंट हमारी पुलिस डिपार्टमेंट से होनी है। लेकिन गवर्नमेंट हमें लेडी हेल्थ विजिटर्स की नफरी भी दे रही हैं, तकरीबन 3000 के लगभग वो हमें मिलेंगी। तो उनको हम ट्रेनिंग उनकी करवाएंगे, शॉर्ट ट्रेनिंग होगी जिसमें उनको ये पता हो कि इलेक्शन के दिन किस तरह ड्यूटी की जाती है, क्या क्या उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी। तो उस
3000 کی فورس کے بعد ہمارے پاس یہ شارٹیج پوری ہو جائے گی. جو مرد پولیس اہلکار ہیں ان کی تو شارٹیج نہیں تھی, یہاں پر اس کو کور کیا گیا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہاں پر اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بھی کافی ہوتی ہیں, تو اس لحاظ سے بھی ایک پیٹرولنگ یہاں پر وہ پیکٹس بنی ہوتی ہیں جن پہ پولیس اہلکار کھڑے ہوتے ہیں. مرد پولیس اہلکاروں کے حوالے سے بھی ہمیں 10,000 کی شارٹیج تھی, لیکن ہمیں ڈفرینٹ جگہوں سے آئی جی آفس سے ہمیں نفری ملی ہے. اس کے علاوہ کچھ گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں جیسے ایکسائز ہے یا اینٹی انکروچمنٹ فورس ہے, یہاں سے بھی ہمیں نفریاں ملی ہیں, تو ان کو بھی پورا کیا گیا ہے. اس حساب سے ایف سی ہمیں ملی ہے, 300 اہلکار ایف سی کے بھی ہمارے ساتھ ہیں. تو یہ ساری جو نفریاں ملا کے پھر ہم نے اپنی جو ہے وہ ریکوائرمنٹ کو پورا کیا ہوا ہے. اچھا خادم صاحب, کوئی مانیٹرنگ سیل بھی بنایا گیا ہے, یعنی کہ کوئی کنٹرول روم جیسے ہوتا ہے جہاں سے سب کچھ مانیٹر کیا جا رہا ہو, تو وہ کہاں پہ کس طرح؟ ہمارے ڈی آئی جیز کے آفیسز میں کنٹرول روم ہے, اور ایڈیشنل آئی جی کے آفس میں کنٹرول روم ہے, آئی جی آفس میں کنٹرول روم ہے. سیم وے رینجرز ہیڈ کوارٹر میں کنٹرول روم ہوتے ہیں, کمشنر آفس میں ہوگا, سی ایم ہاؤس میں ہوگا, کور ہیڈ کوارٹر میں ہوگا. تو یہ وہ جگہیں ہیں جہاں پہ ہر جگہ پہ کنٹرول روم موجود ہوں گے, اور ان کیس آف اینی کوآرڈینیشن, ان کیس آف اینی کسی کی سپورٹ کی ضرورت ہے, کسی ہیلپ کی ضرورت ہے, کوئی ریسپانس کرنا ہے, تو یہ کنٹرول روم آپس میں بھی کوآرڈینیٹ کریں گے اور فیلڈ فورس کے ساتھ بھی کوآرڈینیٹ کریں گے. اچھا, سیاسی جماعتوں کے لیے کوئی کوڈ آف کنڈکٹ جو کہ آپ لوگوں نے ترتیب دیا ہو, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ابھی ریسنٹلی کیمپین کے دوران ہی ناظم آباد میں جو واقعہ پیش آیا, اس کے بعد تو سچویشن کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کافی مطلب اس پہ الرٹ ہی رہنا چاہیے, تو اس حوالے سے کیا تیاری ہے؟ الیکشن کمیشن کی طرف سے کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے, اور ہماری جو ہوتی ہے وہ رول یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کی پابندی کرواتے ہیں. سیاسی جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کی, جو پرسوں رات کو ایک انسیڈنٹ ہوتا ناظمہ جو آپ کوٹ کر رہی ہیں, وہ بہت ان پلیزنٹ انسیڈنٹ ہے, لیکن اس پہ بھی ہم نے ایف آئی آر رجسٹر کی ہے, اور اس میں بھی ہم نے الیکشن کمیشن کو بھی یہ رپورٹ کیا ہے کہ اس قسم کی وائلیشنس ہوئی ہیں یا جو انسیڈنٹ ہوا ہے, تو الیکشن کمیشن ان پہ ایکشن لیتا ہے, اور الیکشن کمیشن ایکشن لے رہے ہیں ان پہ. اچھا, یہ جو بھی آپ نے شارٹ ٹریننگ کی بات کی ہے کہ بہت مختصر آئی تھنک دورانیے کی ہوگی, وہ کتنے دن کی ہے, اور وہ کیا مرد حضرات کو بھی کروائی جا رہی ہے یا صرف خواتین کو ہی کروائی جا رہی ہے؟ پولیس کے جو ہمارے اہلکار ہیں ان کی ٹریننگز ہماری کنٹینیوس پروسیس ہے, وہ چل رہا ہے, اور جو خواتین ہیں یا جو باہر سے ڈپارٹمنٹ سے لوگ آئیں گے ان کی ہم ایک شارٹ ٹریننگ کروائیں گے جو 2 دن کی ہوگی. تو 2 دن میں ہم ان کو ٹرین کریں گے کہ آپ کی ڈیوٹیز اتنی بڑی اس میں بات نہیں ہوتی, کس طرح باڈی سرچ کرنی چاہیے, کس طرح کیو بنانی چاہیے, کیا ان کا رول ہونا چاہیے, کہاں پہ ان کی جگہ ہوگی جہاں پہ وہ ڈیوٹی کریں گے. ان کو پولنگ اسٹیشن کے اندر جا کے اپنا ڈیوٹی نہیں کرنی, ان کے باہر جو ہے وہ اپنی ڈیوٹیز کرنی ہے. سیکیورٹی کی, سیکیورٹی میں کیا کیا چیزیں مد نظر رکھی جاتی ہے, تو یہ ایک شارٹ ٹریننگ ہے جو 2 دن کی ہوگی, وہ ہم کروائیں گے. اچھا, ایک چیز اور مجھے بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا ہے کہ پنجاب میں دفعہ 144 کا نفاذ کیا گیا ہے, یہاں پہ بھی آئی تھنک اسلحے کی نمائش پر پابندی ہے, لیکن کچھ جلسوں میں دیکھا گیا ہے کہ اسلحہ تھا وہاں پر لوگوں کے پاس اور وہ دکھا, تو اس حوالے سے کیا کارروائی آپ لوگ کر رہے ہیں؟ اس کے لیے بالکل کلیئر آرڈرس ہیں کہ اگر ایسے کوئی بھی لوگ دیکھے جائیں گے تو ان کو گرفتار کیا جائے. نہ صرف گرفتار کیا جائے, لیکن اگر ایسی ریلیز یا ایسے جلسے ہیں تو اس میں ہم الیکشن کمیشن کو بھی لکھیں گے کہ کوڈ آف کنڈکٹ کی وائلیشن ہو رہی ہے, تو الیکشن کمیشن بھی ان پہ جو ہے وہ ایکشن لے گا, ان کو شوکاس نوٹس دیں گے, ایکسپلینیشنز دیں گے, اور اس کے باوجود اگر وائلیشن ہوتی ہے تو پھر زیادہ سخت اقدامات کریں گے وہ. اچھا, آخر میں چاہوں گی کہ اگر عوام کے لیے آپ کو میسیج دے دیں جو کہ سندھ پولیس کی جانب سے ہو تو وہ بہت بہتر ہو جائے گا. عوام کے لیے یہی میسیج ہے کہ آپ الیکشن کا دن ہے, آپ اپنا ووٹ کا استعمال کریں, گھروں سے نکلیں, ووٹ دیں, لیکن کوئی فائرنگ, کوئی دنگا, کوئی فساد اگر کسی نے کیا تو ہمارے فیلڈ میں فورسز ایسی بھی ہیں جو سول پرچہ جات میں ہیں, ان کی ریکارڈنگ کی جائے گی, ان پہ کیسز داخل کیے جائیں گے. تو کوئی دنگا فساد, فائرنگ, ہوائی فائرنگ, اس قسم کی کسی چیز کی اجازت نہیں ہے. باقی ہر آدمی کا حق ہے وہ اپنا ووٹ دے, اور پولیس والے ان کو سیکیورٹی دیں گے. تھینک یو. تھینک یو سو مچ خادم صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. تو خادم حسین رند صاحب نے بتایا جو کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں کہ تیاری بھرپور ہے اور ابھی شروع نہیں ہوئی, مکمل ہو چکی ہے, تو لہٰذا کسی بھی قسم کا کوئی ابہام اس میں باقی نہیں ہے کہ ہم تیار نہیں ہیں یا پھر الیکشن کے دن کے لیے کوئی تیاری ابھی چل رہی ہے. تو دیکھتے ہیں, اور دعا بھی یہی ہے کہ اللہ کرے کہ افہام و تفہیم کے ساتھ یہ جو مرحلہ ہے یہ مکمل ہو جائے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.